والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے بعض دنوں کو بعض دنوں پر، بعض مہینوں کو بعض مہینوں پر، بعض اوقات کو بعض اوقات پر، اور بعض مقامات کو بعض مقامات پر فضیلت عطا فرمائی ہے. مہینوں میں دیکھا جائے تو اللہ رب العزت نے رمضان کے مہینے کو فضیلت عطا فرمائی ہے. اوقات کو دیکھا جائے تو جمعے کے دن کی کچھ گھڑیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے باقی اوقات پر فضیلت عطا فرمائی ہے. مقامات کو دیکھا جائے تو بیت اللہ کو پورے عالم کی مساجد پر اور سارے مقامات پر فضیلت دی ہے، یہاں تک کہ وہاں پر ایک ادا کی ہوئی نماز باقی مساجد میں پڑھی گئی نماز سے ایک لاکھ درجے بہتر ہے. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ماہ ذوالحجہ کے جو شروع کے 10 دن ہیں، ان کو باقی دنوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. اکثر ہمارے مسلمان بھائی اس سے غافل رہتے ہیں، ان دنوں سے، ان راتوں سے، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر کتنا انعام، احسان اور فضل فرمایا کہ یہ دن اور یہ راتیں، یہ لمحات اور یہ گھڑیاں ہمیں عطا فرمائی ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ یہ جو 10 دن ہیں ذی الحج کے، ابتدائی یکم سے 10 تک، فرمایا کہ ان ایام میں جو انسان عمل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو پورے سال کے اعمال میں سے پسندیدہ وہ اعمال ہیں، پورے سال کے اعمال میں سے محبوب وہ عمل ہے جو کوئی ان دنوں میں کرتا ہے. ابھی بظاہر تو یہ ایک بات ہے نا، لیکن اس پہ ذرا غور کریں کہ اس کے اندر کیا چھپا ہوا ہے. فرمایا پورے سال میں، یا پورے سال میں سے یہ جو ایام ہیں، ان میں جو عمل کیا جائے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو باقی دنوں کی نسبت، پورے سال کے دنوں کی نسبت زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے وہ عمل جو ان دنوں میں کیا جائے. اب پورے سال میں اگر غور کریں تو محرم کا مہینہ بھی آتا ہے، یوم عاشور بھی آتا ہے، رمضان کا مہینہ بھی آتا ہے، شعبان کا مہینہ بھی آتا ہے، پورے سال کے اندر یہ ساری چیزیں ہیں. تو معلوم ہوا کہ ان دنوں کا جو عمل ہے وہ اللہ کو اتنا محبوب اور اتنا پسند ہے کہ پورے سال میں کسی بھی دن کا کوئی عمل اللہ کو اتنا پسند اور اتنا محبوب نہیں ہے. صحابہ کرام تو بڑے حریص تھے نیکی کے معاملے میں، فوراً سوال کیا کہ اللہ کے محبوب یہ بتائیے، کیا ان دنوں میں کیا ہوا عمل یہ جہاد سے بھی زیادہ اللہ کو محبوب ہے، یعنی جہاد سے بھی زیادہ درجہ رکھتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، ان دنوں میں کیا ہوا عمل جہاد سے بھی افضل ہے. ہاں، مگر ایک بات ہے کہ جو مجاہد اپنا مال لے کر اللہ کے راستے میں نکلا اور پھر اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے مال بھی سارا قربان کر دیا، جان بھی قربان کر دی، یعنی شہادت حاصل کر لی،
تو ہو سکتا ہے کہ اس کا ثواب بڑھ جائے، ورنہ باقی کوئی مقابلہ ان دنوں کے عمل کا نہیں کر سکتا۔ یہ وہ دن ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے، اور ان دنوں کے بارے میں اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان 10 دنوں 10 راتوں کی خود قسم کھاتے ہیں۔ والفجر، فجر کی قسم کھائی، والیالی عشر، اور 10 راتوں کی قسم کھائی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وہ فرماتے ہیں کہ جن 10 راتوں کی قسم کھائی گئی ہے، یہ 10 راتیں ماہ ذوالحجہ کی ابتدائی 10 راتیں ہیں، یکم سے لے کر 10 تک ان راتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے۔ یہاں پر ایک نقطہ یہ بھی عرض کر دوں کہ ہمارے لیے قسم کھانے کے لیے جو قانون ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی ذات کے علاوہ ہم کسی اور چیز کی قسم نہیں کھا سکتے، ممانعت ہے، کسی اور چیز کی ہم قسم نہیں کھا سکتے، صرف اللہ کی قسم ہی کھا سکتے ہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس قانون سے الگ ہے، اللہ تعالیٰ کی تو ساری چیزیں مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کبھی سورج کی قسم کھاتے ہیں، کبھی چاند کی قسم کھاتے ہیں، کبھی ستاروں کی قسم کھاتے ہیں، والنجم اذا ہوا والشمس وضحاها والقمر اذا طلاها، کبھی چاند کی، کبھی سورج کی، کبھی زمین کی، کبھی زمین کی گردش کی، کبھی گھوڑوں کی ٹاپوں سے اڑنے والے خاک اور ریت کے ذروں کی بھی اللہ قسم کھاتے ہیں، اور یہاں پر اللہ تعالیٰ 10 راتوں کی قسم کھا رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ ساری چیزیں مخلوق ہیں، فرق یہ ہے کہ ہم جب قسم کھاتے ہیں کسی کو بات کا یقین دلانے کے لیے ہم قسم کھاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی ذات ہے جس کو یقین دلانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس کی ہم قسم کھاتے ہیں وہ قسم تعظیم کے لیے ہوتی ہے، عظمت کو دل میں رکھتے ہوئے اس کی تعظیم کی قسم کھائی جاتی ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے عظیم ذات ہے، اللہ تعالیٰ کسی اور کی تعظیم تو نہیں کرتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو قسم کھاتے ہیں کسی بھی چیز کی، تو اس چیز کی اہمیت کو بتانے کے لیے قسم کھاتے ہیں۔ قسم کھانے کا مقصد اس چیز کی اہمیت کو، اس کی فضیلت کو واضح کرنا ہوتا ہے، تب اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں۔ تو ان 10 راتوں کی اللہ نے جو قسم کھائی ہے وہ ان 10 راتوں کی اہمیت بتانا چاہتے ہیں، ان 10 راتوں کی فضیلت بتانا چاہتے ہیں۔ اس کی فضیلت اور اہمیت کو بیان کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 10 راتوں کی قسم کھائی ہے۔ اور پھر فرمایا گیا حدیث شریف میں کہ یہ دن ایسے بابرکت دن ہے کہ ان دنوں میں رکھا ہوا ایک روزہ، یعنی 9 دن جو ہے نا، یکم سے لے کر 9 تک، 10ویں کو تو پھر بقرعید ہوتی ہے اور عید کے دن تو روزہ نہیں رکھا جاتا، تو 9 دنوں میں فرمایا جو شخص ایک روزہ رکھتا ہے ان دنوں میں سے کسی بھی دن، تو ایک روزہ فرمایا کہ ثواب اور اجر کے لحاظ سے 1 سال کے روزوں کے برابر ہے۔ یہ بڑے بابرکت دن ہے، بہت ہی قیمتی دن ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھے کہ رمضان کا مہینہ ہم نے روزے رکھے، رمضان کا مہینہ روزے رکھے ہم نے پورا مہینہ، اگر 30 کا مہینہ ہو، 30 دنوں کا، تو پھر اس کے بعد فرمایا کہ 6 روزے شوال کے رکھ لو، تو گویا تم نے سال کے روزے رکھے، مہینہ رمضان کے اور 6 روزے شوال کے، گویا تم نے سال کے رکھے۔ کیوں فرمایا؟ کہ 10 کے ساتھ ضرب دے دو انہیں، 30 اور 6 36 ہو گئے نا، ضرب 10 سے 2، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کہ جو ایک نیکی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا اجر، اس کا ثواب 10 گنا دیتے ہیں، تو 10 سے ضرب 2 تو 360 بن جائے گا۔ یعنی رمضان کا پورا مہینہ آپ نے روزے رکھے، پھر آپ نے شوال کے 6 روزے رکھے، ثواب کتنا ملا؟ سال کے روزوں کا۔ اور یہ وہ بابرکت دن ہے کہ ایک دن روزہ رکھا، سال کے روزوں کا ثواب مل گیا۔ ان دنوں کو بڑی فضیلت حاصل بڑی، ہاں، لیکن یہاں پر یہ بات ہے کہ جس کے اندر ہمت ہو وہ رکھے، جو روزہ رکھ سکتا ہے، ہمت ہے جس کے اندر وہ رکھے، اجر و ثواب اتنا ہے۔ اگر کوئی نہ رکھے تو گناہ کوئی نہیں ہے، ایک دوسرے کو تانا نہ دیا کرے، تم نے روزہ کیوں نہیں رکھا، تم نے روزہ کیوں نہیں رکھا نہیں کہنا چاہیے،
جو جس کے اندر ہمت ہے رکھ لے، جس کے اندر ہمت نہیں ہے نہیں رکھ سکتا تو رکھے، مستحب ہے، فرض واجب ہے نہیں. ہاں رمضان کا روزہ ہو تو فرض ہے، وہ آپ دوسرے ساتھی کو دوست کو کہہ سکتے ہیں کہ یار کیوں چھوڑا ہے آپ نے روزہ، فرض کو نہ چھوڑا کریں، وہ کہہ سکتے ہیں، لیکن نفل کے معاملے میں ایسا نہ کیا کریں. اور یہ راتیں اتنی بابرکت ہیں کہ فرمایا گیا کہ یہ جو ان جو 10 راتیں ہیں ماہ ذوالحجہ کی ابتدائی، ان 10 راتوں میں سے ہر رات لیلۃ القدر کے برابر ہے. رمضان کا مہینہ آتا ہے، جوان تلاش کرتے ہیں، معتکف حضرات اعتکاف میں بیٹھ جاتے ہیں، لیلۃ القدر کی تلاش بھی ہوتی ہے، ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں ساتھ، یہاں بھی آج رات کیسی ہے، بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور پھر جو رمضان گزرتا ہے ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کیا خیال ہے کون سی رات ہوگی شب قدر کی، تلاش ہوتی ہے نا، تلاش کرتے ہیں 10 راتوں میں یا 9 راتوں میں تلاش کرتے ہیں. وہاں ہمیں تلاش کرنا پڑتا ہے لیلۃ القدر کو، یہاں اللہ نے ہر رات کو ہمارے لیے لیلۃ القدر بنا دیا. لیلۃ القدر کے اندر کیا ہے؟ خیر من الف شہر، ہزار مہینوں سے زیادہ، 82-83 سال سے زیادہ کا ثواب ملتا ہے ایک رات کی عبادت پر، تو وہ سارا ثواب اللہ نے 10 راتوں میں دے دیا، اور ساری 10 راتیں خیر و برکت سے بھر دی ہیں کہ اب تمہارے لیے آسانی ہو گئی، جس کو تم رمضان میں تلاش کر رہے تھے وہ یہاں تمہیں مل رہی ہے، آسانی سے اس کو لے لو، قبول کر لو. تو یہ دن بھی بڑی برکت والے ہیں، یہ راتیں بھی بڑی برکت والے ہیں. دن کی عبادت بھی اللہ کی رضا کے لیے کی جائے تو اس کا اجر و ثواب بہت بڑھ جاتا ہے، اور رات کو عبادت کی جائے تو اس کا اجر و ثواب بھی بہت بڑھ جاتا ہے. تو ان دنوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، ان راتوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اب چاند شاید ہمارا آج نظر آئے، کیونکہ کل میرے خیال میں سعودیہ میں نظر آ گیا، تو اگلے دن پھر ہمارے ہاں ہوا کرتا ہے، تو آج شاید چاند نظر آئے. تو آج یکم ذوالحج ہوگی، یکم ذوالحجہ سے وہ یعنی چاند نظر آنے سے وہ قیمتی اوقات شروع ہو جاتے ہیں. تو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے، اعمال کون سے اختیار کرنے چاہیے؟ تو اس میں سب سے پہلی بات وہ یہ ہے، میں اپنے ساتھیوں سے اکثر یہ کہتا ہوں کہ جب چاند نظر آ جائے اس کے بعد سب سے پہلا کام یہ کرے کہ تنہائی میں، چاہے مسجد ہو چاہے گھر ہو، تنہائی میں، علیحدگی میں 2 رکعت نفل پڑھیں توبہ کی نیت سے، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بیٹھ کر اپنے سارے گناہوں پر، غلطیوں پر ندامت کے آنسو بہائیں، اللہ سے معافی کی طلبگار بنیں. اللہ اپنے آپ پر ظلم کیا ہے ہم نے، اللہ ہم نے نافرمانی میں زندگی گزاری ہے، اللہ ہم نے خطاؤں میں، غلطیوں میں زندگی گزاری ہے، معافی مانگیں تاکہ اندر صاف ہو جائے، کیونکہ رحمتیں لینے کے لیے برتن پہلے مانجنا ضروری ہے. برتن صاف ہوگا تو آنے والا دودھ اور پانی بھی تو صاف ہوگا نا، جب برتن میلا ہوگا تو جو چیز بھی ڈالیں گے میلی ہوگی. 2 رکعت پڑھ کے خوب اللہ سے مانگے، استغفار کریں، توبہ کریں، اس کے بعد پھر 2 رکعت نفل پڑھیں، حاجت کے لیے اچھے پڑھ لیں. اللہ آپ کے نیک بندے تو خوب کمائیاں کریں گے، اللہ یہ دن یہ راتیں ان کا تو ایک ایک لمحہ اتنا قیمتی ہوگا، وہ تو ایک منٹ بھی اپنا ضائع نہیں کریں گے. اللہ میں تو نکما ہوں، اللہ مجھ سے کچھ نہیں ہوتا، میں تو رمضان کا مہینہ آیا گزر گیا ضائع کر بیٹھا، کئی موقع آئے اللہ مجھ سے ضائع ہو گئے، اللہ پھر آپ نے موقع دے دیا، زندگی میں آ گیا میرے پھر وہ موقع کہ جس کی 10 راتیں 10 دن بڑے بابرکت، لوگ رحمتوں کو لوٹیں گے، برکتوں کو لوٹیں گے، اپنے دامن بھریں گے. اللہ میں کمزور ہوں، میری مدد فرما لے، اللہ اپنی رحمت شامل حال کر دے تاکہ میں بھی ان دنوں کو اور ان راتوں کو برکت والا اپنے لیے بنا دوں، تاکہ میں بھی اپنا دامن بھر لوں، میں بھی اپنے دل کے برتن کو بھر لوں، اللہ میں بھی آپ کی سچی محبت کو پا لوں، میں بھی اپنے نیکیوں کے پرلے کے لیے بہت ساری نیکیاں جمع کر لوں. اللہ مجھے توفیق بھی عطا فرما، اپنی رحمت اور مدد میرے شامل حال فرما دے. اللہ سے مدد مانگ لے، یہ کام پہلے کر لیں، اللہ سے مانگ لے مدد، تاکہ مدد حاصل ہوگی ہمارے لیے، وہ دن اور وہ راتیں اور وہ رحمتیں وہ برکتیں ان کو حاصل کرنا آسان ہو جائے گا. اور دوسرا پہلے توبہ کر لیں گے اللہ کے سامنے، آنسو بہا لیں گے تو پہلی خطائیں معاف ہو جائیں گی، اور جب معاف ہوں گی تو اندر ہمارا صاف ہو جائے گا، رحمتوں کو اپنے اندر سمیٹ سکیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ دن کو، دن کے وقت میں زیادہ تر کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہر وقت زبان پہ ذکر جاری رہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے، اللہ کو محبوب ہے ہر عمل
لیکن اعمال میں سے زیادہ پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تحلیل بیان کی جائے، تکبیر بیان کی جائے، تحمید بیان کی جائے اور تسبیح بیان کی جائے. تسبیح ہے سبحان اللہ، تحمید ہے الحمدللہ، تکبیر ہے اللہ اکبر، اور تحلیل ہے لا الہ الا اللہ. اور یہ سارے یکجا کر کے اللہ کے محبوب نے گلدستہ بنا کر دے دیا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور یہ معمولی نہیں ہے، ان دنوں میں تو خیر اجر بہت بڑھ جاتا ہے نا، لیکن عام حالات میں کتنا. حدیث شریف میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی ایسا ہے جو روزانہ احد پہاڑ کے برابر نیکیاں کرے، اتنی نیکیاں روزانہ کرے، کوئی ایسا ہے؟ صحابہ کرام نے حیران ہو کر عرض کیا، اللہ کے محبوب احد پہاڑ کے برابر نیکیاں، اتنے وزنی نیکیاں روزانہ کون کر سکتا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کر سکتے ہو. عرض کیا حضور کیسے؟ فرمایا ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی نیکی ملتی ہے، ایک مرتبہ الحمدللہ کہنا احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزن والی نیکی ملتی ہے، اسی طرح لا الہ الا اللہ، اسی طرح اللہ اکبر. یہ عام دنوں میں، اور ان دنوں میں تو وزن بڑھ جاتا ہے مزید، تو اس کے لیے معمول بنا لے، چلتے پھرتے بھی پڑھیں اور نماز کے بعد ایک معمول بنا لے، ہیں تو 9-10 دن ہیں کہ ہر نماز کے بعد 2-3 منٹ لگیں گے ایک تسبیح پڑھ لیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اگر آگے ساتھ ملائیں تو ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ سکتے ہیں، نہیں تو یہ چار جملے ہی کافی ہیں، ہر نماز کے بعد ایک ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، ویسے چلتے پھرتے بھی پڑھیں. اور اس کے علاوہ جو ایام تشریق کی جو تکبیرات پڑھی جاتی ہیں وہ بھی ان دنوں میں پڑھ سکتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اسی کے اندر تحلیل بھی ہے، تکبیر بھی ہے، تحمید بھی ہے، یہ سارے تینوں چیزیں اس کے اندر بھی ہیں، یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. اب یہ سارا ذکر آپ تھوڑی آواز سے بھی کر سکتے ہیں اور آہستہ بھی کر سکتے ہیں، خواتین آہستہ کریں، مرد حضرات ذرا تھوڑا آواز سے کر لیا کریں تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو، دکھاوا مقصود نہ ہو، ریاکاری مقصود نہ ہو، ترغیب دلانا مقصود ہو تاکہ دوسرا دیکھے تو وہ بھی شروع کرے، وہ بھی پڑھتا رہے. تو ایک تو یہ اذکار کریں آپ. دوسرا، نیکیاں بہت ساری ہوتی ہیں، صرف تسبیح پڑھنا نیکی نہیں ہے، کسی کو راستہ دکھانا بھی نیکی ہے، کسی کو اچھا مشورہ دینا یہ بھی نیکی ہے، کسی کو اچھے طریقے سے مل لینا یہ بھی نیکی ہے، کسی کو نیکی کی بات کہہ دینا یہ بھی نیکی ہے، خندہ پیشانی سے ملاقات کرنا کسی کے ساتھ یہ بھی نیکی ہے، چلتے ہوئے بیٹھے ہوئے لوگوں کو سلام کر لینا یہ بھی نیکی ہے، کسی کو کھلا دینا یہ بھی نیکی ہے، کسی فقیر کو دے دینا یہ بھی نیکی ہے. تو ان دنوں میں ساری نیکیاں ہونی چاہیے، اخلاق کے اندر بھی، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ ہو، کسی کو گالی نہ دی جائے، جھوٹ نہ بولا جائے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچایا جائے، نظروں کی حفاظت کی جائے، اور ساتھ ساتھ جو بھی نیکی کا کام آئے کرتا رہے، تھوڑا بہت صدقہ بھی کر لے، اللہ کے نام پر بھی دے دیا کرے تھوڑا بہت. تو یہ ایک تو دن کے کام یہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ راتوں کا تھوڑا سا قیام کر لیا کریں، رات کو تھوڑا سا قیام کریں، لیکن قیام کا معنی یہ نہیں کہ آپ ساری رات جاگیں اور پھر صبح دکان پہ آپ جانا ہو یا ملازمت پہ جانا ہو، دفتر جانا ہو، پھر آپ کام نہ کر سکیں، وہاں پہ جمائیں آ رہی ہوں اور پھر آپ بیٹھے ہو نیند میں، کسی بات کا کوئی جواب دیں اور کسی کا کوئی، ایسا نہیں. جتنا آسانی سے آپ کر سکیں، اگر زیادہ ٹائم نہیں ہے، مصروفیت ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی مصروف بندہ ہے، کام والا ہے، تو کم از کم اتنا کر لیں کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد دو سنت پڑھیں، دو سنت پڑھنے کے بعد دو رکعت کر کے 4 رکعت یا 6 رکعت تہجد کی نیت سے، قیام اللیل کی نیت سے ادا کر لیں، کیونکہ راتیں چھوٹی ہیں نا، 3 بجے اٹھنا بڑا مشکل ہے اور 3:30 کے بعد تو صبح ہو جاتی ہے، تو اس وقت پڑھ لیں آپ وتر سے پہلے، 4 رکعت پڑھیں یا 6 رکعت پڑھیں، لازمن پڑھیں، معمول رکھیں اپنا، اور ان دنوں میں بطور خاص پڑھیں، اور پھر اللہ سے دعا مانگیں، اللہ میں کمزور بندہ ہوں، رات کو مجھ سے شاید نہ اٹھا جائے، اگر آنکھ کھل جائے تو پڑھ لیں وہاں بھی، لیکن نہ اٹھ سکے تو یا اللہ میں اٹھ نہیں سکوں گا، میں کمزور بندہ ہوں، تھکا ہوا ہوتا ہوں، اللہ میں نے جو ادا کر لیا ہے یہ ٹوٹا پھوٹا میرا عمل ہے، اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر
اور قیام اللیل کرنے والوں اور تہجد پڑھنے والوں کے ساتھ مجھے بھی ثواب عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں یہ کر لیں. پھر جتنا وقت آپ جاگ رہے ہیں وقت ہے تھوڑی سی تلاوت کا تلاوت کر لیں, نہیں تو اگر آپ سونا چاہتے ہیں مسنون عمل کر لیں, سورت ملک پڑھ لیں, اس کے بعد آپ بستر پہ آ جائیں اور کوئی بھی ذکر کرتے کرتے سو جائیں, درود شریف پڑھتے ہوئے, استغفار پڑھتے ہوئے, تیسرا کلمہ پڑھتے ہوئے, کوئی بھی ذکر کرتے ہوئے آپ سو جائیں اور صبح پھر نماز کے لیے اٹھیں, باجماعت نماز ادا کرنے کی کوشش کریں, تو یہ پوری رات آپ کی عبادت شمار ہوگی. آپ نیند کر رہے ہیں, سانس لے رہے ہیں, ہر سانس میں آپ کا لکھا جا رہا ہے, کہیں سبحان اللہ, کہیں الحمدللہ, کہیں اللہ اکبر, آپ کے ہر سانس کے بدلے میں لکھنے والے فرشتے ذکر آپ کا لکھ رہے ہوتے ہیں. تو پوری رات گویا کہ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں اور عبادت میں گزاری ہے. اس لیے دن میں بھی کوشش کریں کہ کوئی بھی کام جس کو آپ جانتے ہیں کہ یہ نیکی ہے وہ آپ سے چھوٹے نہیں, کوئی بھی نیکی کا کام ہے وہ چھوٹے نہیں, اور جو بھی کوئی گناہ کا کام ہے وہ اس کے قریب نہ جائیں, اپنے آپ کو اس سے بچائیں. اور ساتھ ایک بات, آخری بات وہ یہ کہ ان دنوں میں چونکہ حجاج کرام فریض حج ادا کرنے کے لیے حرم شریف پہنچ چکے ہوتے ہیں, مکہ مکرمہ پہنچ چکے ہوتے ہیں, تو ان کے ساتھ مشابہت اختیار کرنے کا بھی ایک حکم دیا گیا ہے, لیکن استحباب کے درجے تک, مستحب کے درجے تک. اور وہ یہ ہے کہ جب چاند نظر آ جائے اس کے بعد قربانی کرنے تک, یعنی جانور ذبح کرنے تک, جس کی قربانی ہے جانور ذبح کرنے تک, وہ اپنے ناخن نہ کاٹے, بال وغیرہ نہ تراشے. لیکن یہاں پر دو باتیں عرض کر دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حکم یہ ہے کہ جس نے قربانی کرنی ہے, یعنی جس کی قربانی ہے, چاہے وہ نفل قربانی کر رہا ہے چاہے واجب ہے اس پر, جس نے قربانی کرنی ہے وہ ناخن نہ کاٹے, بال وغیرہ نہ کاٹے نہ ترشوائے جب تک جانور ذبح نہیں ہو جاتا, چاند نظر آنے سے لے کر جانور کے ذبح ہونے تک. ایک تو یہ ہے. اب جس کی قربانی نہیں ہے, جس پر واجب نہیں ہے, جو نہیں کر سکتا قربانی یا نہیں کر رہا, کیا وہ یہ عمل نہیں کر سکتا؟ تو وہ بھی کر سکتا ہے, ثواب اس کو بھی ملے گا. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کی قربانی ہے وہ تو یہ عمل کرے اور جس کی قربانی نہیں ہے اس کے لیے نہیں, اس کے لیے بھی ثواب ہے. جس کی قربانی نہیں ہے اس کے لیے بھی ثواب ہے کہ وہ چاند نظر آنے کے بعد سے لے کر دسویں ذیلحج جانور یعنی عید نماز ہو جانے کے بعد تک جس کی قربانی نہیں ہے, تو وہ بھی اگر عمل کر لے گا تو اجر و ثواب اس کو بھی پورا پورا ملے گا. لیکن ساتھ یہ بھی عرض کروں کہ یہ عمل مستحب ہے, فرض واجب نہیں ہے. اگر کسی نے اس پر عمل نہیں کیا, یعنی چاند نظر آنے کے بعد اس نے ناخن کاٹ لیے, اپنے بال وغیرہ بنوا لیے, قربانی بھی ہے اس کی یا نہیں ہے, تو اس صورت میں گناہگار نہیں ہوگا, اور اگر قربانی ہے تو قربانی پر اثر بھی نہیں پڑے گا. اگر کسی نے ناخن کاٹ بھی لیے اس کی قربانی پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا, وہ الگ واجب ہے, قربانی الگ چیز ہے. یہ ایک الگ شباہت اختیار کرنی تھی حاجیوں کے ساتھ, اگر کر لی جاتی تو ثواب ملتا, کسی وجہ سے آپ نہیں کر سکے یا اب بھول گئے یا جان بوجھ کر, تو اس پر گناہ نہیں ہے, اور کسی پر تنقید بھی اس عنوان سے نہیں ہونی چاہیے. جتنے بھی استحبابی کام ہیں, نفل کام ہیں, مستحب کام ہیں, ان کاموں میں, ان اعمال میں کسی پر نکیر نہیں ہونی چاہیے, کسی پر تنقید نہیں ہونی چاہیے, کسی پر طنز نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ جب آپ طنز کر رہے ہیں اس پر یا تنقید کر رہے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو فرض کا درجہ دے رہے ہیں, اور کسی نفل کو اگر درجہ آپ زیادہ ضروری اہم سمجھنے لگ جائیں, درجہ اہمیت کا دینے لگ جائیں, تو پھر وہی نفل عمل بعضوں کا بدعت بن جاتا ہے. اس لیے نفل کو نفل کے درجے میں رکھیں, مستحب کو مستحب کے درجے میں رکھیں, واجب کو واجب کے درجے میں, فرض کو فرض کے درجے میں. تو یہ بال اور ناخن جو یہ ثواب حاصل کرنا چاہتا ہے وہ آج عصر تک کر سکتا ہے, کیونکہ عصر مغرب کے قریب تو چاند نظر آ جائے گا, اس کے بعد پھر نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پر میں ایک مسئلہ ہمیشہ بتایا کرتا ہوں کہ وہ حضرات جو داڑھی منڈواتے ہیں وہ اس سنت سے, اس عمل سے محروم ہیں, اور ان سے میں کہا کرتا ہوں کہ آپ اس پر عمل نہ کریں, آپ اس پر عمل نہ کریں. یہ ان کے لیے ہے جن کی داڑھی ہو پہلے سے. اس کی وجہ کیا ہے؟
اس کی وجہ یہ ہے کہ جو داڑھی منڈوانے والے ہیں وہ روزانہ یا ایک دن چھوڑ کر داڑھی منڈتے ہیں اپنی، اب جب وہ ان دنوں میں وہ اس مستحب پر عمل کرتے ہیں، داڑھی منڈنا چھوڑ دیتے ہیں، اور جب 10 دنوں تک داڑھی نہ منڈوائی جائے تو آپ کو پتہ ہے کہ بال اتنے اتنے ہو جاتے ہیں، بال بڑھ جاتے ہیں، دیکھنے والے کو یوں لگتا ہے کہ شاید اس نے داڑھی رکھ لی ہے۔ دیکھنے والا جب دیکھے گا تو وہ یہ سمجھے گا کہ اس نے داڑھی رکھی ہے، لیکن وہ جو ہی قربانی کا جانور ذبح کرے گا اس کے پاس سیدھا حجام کے پاس پہنچے گا، صاف کر دے گا، تو گویا یہ داڑھی کے ساتھ مذاق ہو۔ اس لیے مذاق کرنے سے گناہ بہت زیادہ ہے، اس لیے ان سے کہا کرتا ہوں یا تو وہ چھوڑ دے اسے، اور اگر چھوڑ نہیں سکتے پھر اس پر عمل نہ کریں، بس جس طریقے سے آپ روزانہ صاف کرتے ہیں بس کرتے رہیں، تاکہ کسی کو شک ہی نہ پڑے کہ آپ نے داڑھی رکھی ہے۔ جب اس کو شک پڑے گا کہ آپ نے داڑھی رکھی ہے، دوسرے دن دیکھے گا داڑھی نہیں ہوگی، تو پھر دوسروں سے کہے گا یار داڑھی رکھ کر منڈوا لی ہے اس نے، اتنے اتنے بال تھے میں نے دیکھا تھا، آپ صاف کر دی، تو ایک تماشا بن جائے گا۔ اس لیے اس چیز کی بڑی احتیاط کی ضرورت ہے کہ دین کے جن کاموں پر ہم، جن اعمال پر ہم عمل کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں آسانی سے، وہ تو ہم کریں، لیکن جہاں پر ایسی بات ہو کہ دین کا مذاق بن رہا ہو تو اس سے بچنے کی کوشش کریں، ایسے نہ ہو کہ ہمارے کیے ہوئے اعمال برباد نہ ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان ایام اور ان راتوں کی قدر و منزلت ہمیں نصیب فرمائے، اور اپنے نیک و کار بندوں میں شامل فرماتے ہوئے ہمیں بھی ان دن رات کے لمحات اور گھڑیوں کو قیمتی بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اللهم اهدنا فیمن هدیت، وعافنا فیمن عافیت، وتولنا فیمن تولیت، وبارک لنا فیما اعطیت، انك تقضی ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب اليك، اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك۔